برائے میں دہت حیدر حیات چھوٹی ہے برائے میں دہت حیدر حیات چھوٹی ہے حیات کیا ہے کہ یہ کائنات چھوٹی ہے حیات کیا ہے کہ یہ کائنات چھوٹی ہے اور علی کو مظہر یزدان کہوں تو دل پہنچ نہ پائے گا ہم تک کسی یزید کا ہاتھ ہم اپنے گرد حسین